السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ آج بات کرتے ہیں ایک بہت ہی خوبصورت ٹاپک کی، قربانی کا سفر حابیل سے حسین تک۔ قربانی کا یہ سفر حابیل سے شروع ہوا اور کئی مرحلوں سے گزرتا ہوا منا میں پہنچا۔ میدان منا میں ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام کی قربانی سے قربانی کو زندگی ملی، تابندگی ملی، اعتبار ملا، قرار ملا، لیکن ابھی تک وہ حقیقی فدیہ ادا نہ ہوا بلکہ پردے میں چھپا رہا۔ کیوں بھئی؟ قربانی کا معنی تو اس میں پایا گیا مگر اس قربانی کو ظاہری لباس نہ ملا۔ کیوں؟ کیونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہے کہ ربنا وجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امتا مسلمتا لک، اور پھر فرمایا کہ ربنا وابعث رسولا منہم۔ یہ جو دعا ہے ابراہیم علیہ السلام کی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے، یہ پھر اپنے پائے تکمیل کو کیسے پہنچتی اگر اسماعیل قربان ہو جاتا؟ اس لیے اللہ تعالیٰ نے اسماعیل کو قربانی کے میدان تک تلایا پر قربان نہیں کیا، کیونکہ ابھی ابراہیم کی دعا نے پورا ہونا تھا۔ اس لیے اسماعیل پہلے ذبیحہ تو قرار پائے پر قربانی کا سفر جاری رہا۔ اللہ کی چوکھٹ پر دوسری عظیم قربانی ابراہیم اور اسماعیل کے بیٹے عبد المطلب کے بیٹے عبداللہ کی دی گئی، لیکن یہ قربانی بھی معنی کی تہ تک رہی اور ابھر کر ظاہر کی تہ تک نہ آئی، کیونکہ ابھی بھی دعائے خلیل جلوہ گر نہیں ہوئی تھی۔ سیدنا عبداللہ اس سلسلے کے دوسرے ذبی ٹھہرے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد پاک ہے کہ انا ابن الذبیحین، میں دو ذبیحوں کا بیٹا ہوں۔ پھر دعائے خلیل اپنی پوری رعنائیوں اور زیبائیوں کے ساتھ جلوہ فروز ہوئی اور قربانی کا سفر جاری رہا۔ ذات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چاند، چودھویں کا چاند چمکا اور سارے آسمان کو روشن کر دیا۔ ایک وقت آیا اس کے بعد کہ جب نظام خلافت قائم ہوا اور خلافت راشدہ کا سلسلہ چلا، ابو بکر و عمر و عثمان و علی، یہ ایک شمع سے پھوٹی کرنیں۔ لیکن پھر کیا ہوا ان کے بعد کہ حسن علیہ السلام کے بعد اسلام کے سیاسی نظام کو آلودہ کر دیا گیا، امت کے امتی ڈھانچے کو اموی ڈھانچے میں بدلنے کی کوشش کی گئی، عوام کی آزادی کو سلب کیا گیا اور شاہ خدا بن بیٹھے، تو اب حقیقت کے ظہور کا وقت آ پہنچا۔ قربانی معنی کی تہ سے نکل کر اب عملی جامع تک پہنچ گئی۔ ظاہر کا لباس پہنا اور ملوکیت کا بت پاش پاش کر ڈالا۔ یوں میدان منا سے قربانی کا یہ سفر جو سینکڑوں منزلوں سے گزرتا ہوا ہزاروں برس بعد میدان کربلا میں ابراہیم و اسماعیل کے بیٹے امام حسین اور اہل بیت کی قربانی پر نقطہ کمال کو پہنچا اور اس شان سے پہنچا کہ اب قیامت تک یہی قربانی حق و صداقت کا معیار قرار پائے گی، حق و باطل کے درمیان تمیز قرار پائے گی۔ نئے مسافروں کے لیے جو قربانی کی راہ پہ چلتے ہیں، یہی قربانی نشان منزل ٹھہری۔ اخلاص جتنا زیادہ ہو قربانی اتنی ہی مقبول ہوتی ہے، اور مقصد جتنا اعلیٰ ہو قربانی اتنی ہی اعلیٰ اور اولیٰ ہوتی ہے۔ تاریخ انسانی کی شہادت ہے کہ قربانی مرتی نہیں بلکہ امر ہو جاتی ہے، اور قربانی فنا نہیں ہوتی بلکہ بقا حاصل کرتی ہے۔ خلافت کا یہ سفر زمین پر انسان اول کے روز اول سے شروع ہوا، یعنی کہ آدم علیہ السلام سے۔ ہر نبی اور ہر رسول اپنے اپنے دور میں اسی نظام کے قیام اور استحکام کی دعوت دیتے رہے، یہاں تک کہ خاتم الانبیاء والمرسلین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نبوت و رسالت اپنے نقطہ کمال پر پہنچ کر ختم ہو گئی، اور نظام خلافت کے قیام و انصرام کی ذمہ داری امت پر آن پڑی۔
امت کی سطح پر نظام خلافت کا یہ سفر صدیق اکبر کی خلافت راشدہ سے شروع ہوا، فاروق اعظم کے عہد سے ہوتا ہوا خلافت حضرت عثمان ابن عفان سے ہوتا ہوا مولا علی کے دور سے گزرتا ہوا امام حسن تک پہنچا۔ اصلاح امت کی مصلحت کے تحت خلافت کو صلح کے ذریعے امام حسن کے ہاتھ سے لے کر دوسروں کے ہاتھ میں منتقل کر دیا گیا۔ ہاتھ بدلنے سے رفتہ رفتہ نظام بدل گیا، طرز اہتمام بدل گیا، مزاج بدل گیا، مزاج بدل گیا، منہاج بدل گیا، خلافت دب گئی اور ملوکیت چھا گئی۔ ملوکیت کے چھانے کی وجہ سے پھر وہ تباہی مچی کہ امام حسین نے اسی مرحلے پر خلافت کی بقا اور احیاء کے لیے قربانی دی۔ نظام خلافت تو قائم نہ ہو سکا لیکن دائرہ خلافت ضرور متعین ہو گیا، حدود واضح ہو گئیں، مزاج خلافت سے سب آشنا ہو گئے، منہاج خلافت سب کے لیے روشن ہو گئی۔ یہ قربانی کبھی رائے گاہ نہ جائے گی، یہ نظام خلافت کے لیے دی گئی، یہ عظیم قربانی رائے گاہ کبھی نہیں جائے گی، یہ خلافت کے محفوظ متعین اور مقرر نظام کے سفر کو جاری کرنے کی قربانی تھی۔ اور انشاءاللہ انشاءاللہ وہ وقت آئے گا کہ ایک روز یہ خلافت اہل بیت ہی کے ایک بیٹے جس کا نام نبی آخر الزمان کے نام پر ہوگا اور اس کے والد ماجد کا نام حضور کے نام پر ہوگا، اسی نسبی عظمت کے ساتھ، اسی نسبی رفعت کے ساتھ وہ خلافت کے مسند پر بیٹھے گا جسے لوگ، وقت کے لوگ امام مہدی کے لقب سے پکاریں گے اور آج بھی پکارتے ہیں اور منتظر ہیں۔ اس وقت حالات مجبور ہو کر اس کے ہاتھ پر بیعت کریں گے، بلکہ یوں کہا جائے کہ حالات نے جس ہاتھ سے خلافت لی، حالات ہی مجبور ہو کر اس کی اولاد کو، گویا اسی کو خلافت واپس کرے گا۔ جب امانت اپنے صحیح مقام پر پہنچے گی اور حقدار کو اس کا حق ملے گا تو پھر ایک مرتبہ روئے زمین پر نظام خلافت برپا ہوگا اور وہ قرن آخر میں قرن اول کی طرح حالات کی اصلاح کرے گا۔ یوں نبوت محمدی کی تصدیق کے ساتھ صدیق اول الزمان ابو بکر سے شروع ہونے والا خلافت کا یہ سفر نبوت، عیسوی ہی کی تصدیق کے ساتھ صدیق آخر الزمان امام مہدی علیہ السلام پر نقطہ کمال کو پہنچے گا اور پھر دنیا دیکھے گی کہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔